رحمت ہے فاطمہ مریم کا عابدہ سے بھلا کیا مقابلہ مریم تو ابتدا ہے عبادت ہے فاطمہ السلام سیدہ السلام سیدہ خاتون جنت السلام السلام سیدہ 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 السلام سیدہ خاتون جنت السلام حسین کی چکی
بدول کی جلتی جانا بے بدول کی ارے فاقوں میں ہی مر جاتی ہے امت رسول کی سلام ہے او سیادہ سیادہ ارے مولا حسین کی مولا حسین کی نہ ہے کسی کے بیٹے حسین و حسن سے ہو نہ ہے کسی کے بیٹے حسین و حسن سے ہو نہ ہے کسی کے بیٹے حسین و حسن سے ہو نہ ہے کسی کے بیٹے حسین و حسن سے ہو ارے نہ فاطمہ سوا ہے کوئی فاطمہ کے بعد سلام ہے مولا کرم کا مخزن سخا کا مرکز عطا سراپا جناب زہرا عطا سراپا جناب زہرا کرم کا مخزن سخا کا مرکز عطا سراپا جناب زہرا عطا سراپا حقیقت واقف ہے راز رسالت حقیقت واقف راز رسالت سیدہ ام الحسن
طرف نور رسالت آسلا شریف کے آن لائن وارسی اب